الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور وقال الذين كفروا لا تأتين الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم صدق الله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وأصحابه وبارك وسلم عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك وعدد كل معلوم لك دائما أبدا سورة جمال سورة سبا مکہ پاک میں نازل کیا البت ہکڑی آیت کے بارے میں مفسرین جو تغولات یا مدینہ پاک میں نازل کیا وہ آئے غیر الذین اوت العلم ان آیت کے بارے میں مفسرین جو فرمانات یا مدینہ پاک میں نازل کیا ان سورت جو متی سورت سا ربط اے تعلق ظاہرہ متھی صورت میں اللہ تعالیٰ فرمائے تو اسا امانت کے پیش کے سے آسمان تے زمین تے جبلن تے سبنی انکار کو البت ان کے انسان کھیں ہاں اللہ تعالیٰ ہر آیت میں یہ بدائیں تو چاہے تو جن انسان جن مانن ان اللہ دی امانت کے کما حق ادا کیو وہ کامیاب تھا جن امانت کی ادا نہ کیو ناشاکری کی تو انہن تے سزا لگی جزا سزا جو بدھندر دنیا دے تخت تے رسولا تنہے کرے وچ میں رسولن جو ذکر بھی اچھی ہے ہیں جزا سزا جو صحیح ترتب یہ قیامت میں تھی نہ تنہے کرے قیامت جو بھی میں ذکر آیا ہیں انہ قیامت میں جے حالات پیش ہوندا جن گمراہ تھے جے کہ انہن جی چون تے گمراہ تھیا انہن جی پان میں جے کا گفتگو جن اللہ جو نعمت کے ادا کرو انہوں نے اللہ وڈی مہربانی کری جی حضرت سلیمان علیہ السلام ہے داؤد علیہ السلام تہندے کرن جو حالات جو بھی ان صورت میں ذکر ہے جن ناشاکری کے انہوں کے دنیا میں بھی سزا لگی جی سبا وارن تے سزا مرتب تھی یہ قرآن حق جو کتاب ہے ان کی حقانیت سوچن کے لیے اللہ سے فرما انما اعظکم بواحدۃ ان تقوموا للہ مثنا و فرادا گویا کہ سموری صورت جو مختصر خلاصے ہی ہوا باقی بطور جملے محترم جو ایک گال بھی تاں کے بدائے تو چلے شیعن جو آئے تفسیر قمی مشہور تفسیرا ان امانت کی مانا لکھیا خلافت انا ارضنا الامانت
على السماوات والارض والجبال فابين ان يحملها واشفقن منها وحمل الانسان. انہیں امانت ما مرادا خلافت ان خلافت جو سبنی انکار کرو وحمل الانسان ان کے انسان کیوں انسان ما مراد ورتی تن حضرت ابو بکر سے انہیں امانت دی یعنی خلافت کے وری کھنی ہو ابو بکر سے بھی چھو تو ظلوم ہو جہول ہو ابو بکر صدیق خلافت جو وزر رکھ رکھو تو انہو ظلوم ہو جہول ہے یہ اسے تفصیل کمی لکھوا ان جو تفصیل زیادہ مار کو کرا مولانا ادریس کاندلی نے لکھلا لیکن یہ چاہنا ہے انتا درو گورا حافظہ نباشد انہی بنیاد تے تا انہیں جو ایو تفسیر آل سنت والجماع جی تائید تو کرے چاہے جیئے بھی تا امانت جو بارتے وہ تو حضرت علی پانی رکھے ہونا اللہ سے او ابو بکر کے کھڑائے مانا خلافت ابو بکر جی میں نے اندلہ کی سمجھ میں گا سو انہیں جی تفسیر اسان جی تنکی سنت ہو کرے پر تائید تو کرے تے پان ابو بکر سائیں کہ اللہ سے خلافت نہیں عمر تے تو علی سائیں جی اولاد پان انکار کر سو دی نو پونے میں ابو بکر دے پڑو دو یا آئے بطور جملے موتر دے گا ہائے شروع تھا کیوں ترجمو الحمدللہ الذی لہو ما فی السماوات و ما فی الارض ہتا اللہ سائیں پانجی واکھان کے جائے سب تاریخوں اللہ جی لاہن او اللہ جو انہیں جی لاہے او آسے جکا آسمان میں آ او آسے جکا زمین میں آ انہیں جی لاہ حمد آئے آخرت میں وہو الحکیم الخبیر یہ حکمت ہیں حکیم خبیرہ حکمت وارا ہے خبر خبرہ حکیم فی فیلی خبیر بخلقی تانی مخلوقات سے خبر رکھنا ہے اکتے اللہ پانچے قدرت کامل ہے جو اظہار تو فرما یعلم ما یلد فی الارض و ما یخرج منا یعنی تو ان شئے کے جکا شئے داخل کی تھی زمین میں جکا شئے نکری تھی زمین میں پانی جیت جنیا سلا گا بوٹا سب نیجا اللہ سنگے خبر و ما ینظر من السماء و ما یعرج فیہا جے کاشے لہے تھی آسمان کھاں اے چڑھے تھی انہیں میں والرحیم الغفور یہ رحیم بیات غفور ہوئے رحیم ان کریا ظاہرات کے ترن ماں ہوں گا گناہ بھی تو مطے چڑھے گا ون جے کوئی انسان عمل کرے تو لکھ جے تو مطے اللہ جا دے پیشتے تو ہائے اللہ سے جے کہنے پھر فور سزا دے تو ان کے سزا ملی ہوئے نہ کرتے پھر فور ہمیں تو دی رحیمہ وری جے کرے کو ان کا باب کی تو بنے تو باتوں کرے تو انگلہ غفورہ اگتے اللہ سائیں قیامت جو ذکر تو کرے وقال الذین کفروا چے ان شخصاں جن کو کفر کرے الذین کفروا یہ فائل تینو جناب علی کال دو چھا چیوں ہے مقبول تینو کے لا تأتین الساء نئن دی اساوت کیر سائیں ساعت قیامت یا تھی دو فائل تانے کرے تاتی مو نسبوت ہوتا قل بلا و ربی جو ہاؤ قسم آبا کے موجے رب حدول تابینکم ضرور ضرور این دی لیاتیت لہ تابینکم ضرور ضرور این دی تاہن کیر بابا ہاں عالم الغیب تہاوت رفی سا نکھیلا جر سا نکھیلا عالم الغیب جنے انہیں کے جر سا پڑھوتے آصفت تھی دی و ربی جی پر جے کنے انہیں کے رفو پڑھو جی میک رات میں عالم الغیب تب کو یا خبر تھی دی مبتدہ محضوف جی ہو عالم الغیب جر سا تو مطلب ربی یو قسم تھی وچ میں جملو
جواب قسم وچ میں اچھی آتا شرح میں تامل میں پڑھو آتا کنے کنے وچ میں بھی جمرو ایجا جواب قسم لطاتینک لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض لا يعزب عنه اے اللہ سائیں جی علم جو بیان لا يعزب عنه نتی غائب تے انکھاں مثقال ذرة ذرة دے وزن دے برابر کاش آسمان میں نتی زمین میں نکی ننڈی انیا کھا نکی وڈی انیا کھا مگر سب لوح محفوظ میں لکھلا آئی سمجھ میں جائے ہاں لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات ان جو تعلق مت لتاتینکم قیامت تہاں وٹ ضرور ایندی قیامت دے آن جو سبب ایوات اللہ سائیں عدل و انصاف قائم فرما لا لیجزی الذین ہن لا تا بدلو دی ان شخصن کی جن ایمان آدو این قیام چنگا کم الایت اللہ مغفرت و مرض کو کریم یہ ایمان جن ایمان آدو این عمل صالح کیوں این دلا بخشش بھی آئے رزق کریم بھی آئے مسئلہ پورو تھی ہے جناب ہے ہائے ان دے مقابلے میں جے ایمان آئیں یہ کہ رات دی محنت تا کن اللہ جا احکام مٹجی وجن انہوں نے سزا چاہے والذین سعوا فی آیاتنا وہ شخص جن کوشش کی اساں دی آیتوں میں معجزین اے معاجزین اے بھئی قراتوں ہن حال میں جو وہ عاجز کندر یا ہن حال میں جو کہ اگے بھجی ویندر یا کوشش تا کن تے سان اللہ دے احکامن کے مٹائے وہ اللہ سے کون سا اگتے تھی نکلی بھری ملا سے اللہ سے ایسا کہ اسی کون سے دے دو اللہ تو فرما غلط فہمی میں مبتلا ہے نا انہ جلا عذاب آئے اولائک لہم عذاب من رزق علیم انہ جلا عذاب آئے بچھڑے بکھنزر گال پوری تھی ہو جناب علی وَيَرَ الَّذِينَ ہانے انہیں یرات جی آیت کے بارے میں ماں تہاں کے بدھائے تو یہاں آیت نازل تھی آئے مدینی وَيَرَ الَّذِينَ اُوتُ الْعِلْمَ الَّذِي اُنزِرَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ هُوَ الْحَقِ آئیں جانن تھا کیر تھا جانن جناب الَّذِينَ اُوتُ الْعِلْمَ یہ فائل تھی آئیں جانن تھا جو کہ دنہ ویا علم تھی چھاکے تا جانن اللذی انزر ایک من ربک ہوا الحق زبر تزا او آشے جو نازل کئی وئی توں جے طرف توں جے رب کھاں یہ سچا ہے وجر اللذین اوت العلم اللذی انزر ایک من ربک الحق یہ راب مفہوم دھرن والا سن ایک اللہ انزل الیک من رب کبھی الحق ہاں الحق کا اگر میں ہو بچوا ہو یہ ماں تاں کے عرض کیوا کہ یہ ہو ضمیر فصلا ان جے سلسلے میں نہیں جا برایا ہے ایکڑا چونا ہے کہ لا محل لہا من الاعراب بیا چونا ہے کہ نہ سجو جملو گجی انہیں جو متھے سا واسطو تھی لے ہاں جے کہ چونتا لا محل لہا من الاعراب انہوں جو دلیل یہاں تا دیکھنے ہیں ہوا مبتدا کجے الحق کی ان کی خبر کجے پیتے نصب نہ ہو جائیں کا پیسا حالانکہ ہوا الحق کا کھاپو نصب بھی کیا یہ دلیل آئین کا آجے تو ہوا ضمیر فصل لا ماہو اللہ من لے راب اتنے ہونی الحق کے سامت یہ یرا جو مفہول بنیں گا ویادی الہ صراط اے ہدایتو کرے الہ صراط العزیز الحمید عزیز حمید جے رستے جے طرف کہر بابا اللذی انزل ایک من ربک او حق بھی آئے ایسے دو رستوں بھی دکھا رہے تھے یہ اچھے ہو اہل کتاب یہ عبداللہ بن سلام اے پنے جا دے کے اصحابہ انہوں نے یہ جو باقی انہی جملے پہ اعراب کے لیے پڑھوی وَيَرَ الَّذِينَ یہ جملے جو کوا انہی جملے پہ اعراب کے لیے پڑھوی خود سبی جملے اور میں نوی حضرات جا برایا
هكلا چون سات ان جو اتفامت ليجزي مت ليجزي الذين امنوا ويرى الذين اوتوا العلم او مت ليجزي بتوا او جن ان يا تف كنا سي تو يو منسوب تي جو تلي خاپو ان مقدر منسوب تي بعض حضرات جو چون آهي تا يو جمل مستانف هو بس جان چكي هذا سمجھا لال پوری تھی ہوئی باقی هو جي سلسلے میں تما توهان کي عرض كيو ضمير فصلا بن مفعول جي وچ تي اچي ويو الذي انزل اليك من ربك هڪڙو مفعول الحق بمفعول